تقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الذين آتيناهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبتنا عند الموت بلا ہماری موت کے وقت ہمیں کلمہ شہادت پر ثابت قدم رکھی گا. ہماری زبانوں سے، ہمارے منہ سے لا الہ الا اللہ جاری کر دیجیے گا. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ آج ہم لوگ 28th پارہ شروع کریں گے. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے بس ہمارے دو ہی پارے رہ جائیں گے آج کا، انشاءاللہ ہو جائے گا. تو ہم لوگ سورۃ المجادلہ سے شروع ہوتا ہے 28th پارہ، تو سورۃ المجادلہ کی پہلے شروع کی آیات سن لیتے ہیں. اچھا میں دیکھتی ہوں. اچھا اچھا پھر کھول لیجیے ذہن، دیکھے دماغ دیکھیے. شوہر کے معاملے میں تم سے تکرار کری ہے اور اللہ سے فریاد کی جاتی ہے، اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا ہے، وہ سب کچھ سننے اور دیکھنے والا ہے. دراصل اسلام سے پہلے عربوں میں نا رواج تھا کہ اگر کوئی مرد اپنی بیوی سے کہہ دیتا کہ اننی علیہا کا زہرا، کہ زہرا امی، کہ تم مجھ پر ایسی ہو جیسے میری ماں کی پیٹھ،
تو وہ عورت ہمیشہ کے لیے اس کے مرد پر حرام ہو جاتی. ان کو اس کو ان کی اصطلاح میں زہار کہا جاتا تھا. زہار کا لفظ زہار سے زہار سے, یعنی زہار کا مطلب پیٹ. سیدنا اوس بن ثابت انصاری رضی اللہ عنہ نے اپنی بیوی کو خولہ بنت صلبہ الانصار کو یہی الفاظ کہہ دیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدیم رواج کے مطابق ان سے یہ کہا, میرا خیال یہ کہ تم اس پر حرام ہو چکی ہو کیونکہ اس نے تمہیں اپنی ماں کی طرح کہہ دیا ہے. اس پر وہ عورت سخت پریشان ہوئی کہ اگر میری طلاق ہو چکی ہے تو میرے بچوں کا کیا ہوگا, میرا کیا ہوگا, گھر بار کا کیا ہوگا, تو اس کی کوئی صورت نکلنی چاہیے. تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تکرار کر رہی تھی نا, تو وتشتقی الی اللہ, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے شکایت کر رہی تھی. تو شکوے تو اللہ ہی سے کرنی چاہیے کیونکہ سارے خزانوں کا مالک وہی ہے اور سب کی اصلاح وہی کر سکتا ہے اور تمام حالات اور مشکل میں وہی انسان کے لیے بہتر راہیں نکال سکتا ہے. انسانوں کے سامنے بعض اوقات سالہ سال تک اپنے دکھ روتا ہے لیکن ان کے پاس ان کی بے بسی کمزوری کی وجہ سے کوئی حل نہیں ہوتا. اور جب انسان اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور فرما دیتا ہے. لیکن عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں, اس کے برعکس کرتے ہیں. شوہر کا معاملہ ہو تو شوہر سے جھگڑتے ہیں. یہاں انہوں نے شوہر سے جھگڑا نہیں کیا بلکہ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حل مانگا کہ انہوں نے تو اب اپنے ماں کی پیٹ جیسا کہہ دیا ہے. تو اس زمانے میں ایسا کہنے سے وہ ان کے اس میں رواج میں تھا کہ وہ حرام ہو جاتی تھی اپنے شوہر کے لیے. تو وہ کیا کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پاس آتی ہیں اور یہ بتاتی ہیں کہ ایسے میرے شوہر نے کیا, اب میرے گھر بار بچوں کا کیا ہوگا, اب تو وہ میں اس کے لیے حرام ہو گئی. تو اس مسئلے کا حل نکالیں, اپنے غم کی فریاد, اپنے دکھ کی فریاد, اپنی پریشانیاں اپنے رب کے سامنے پیش کی, وہ اس معاملے کا حل پیش کرے. تو اور اللہ تم دونوں کی بات سن رہا تھا. کن کی بات سن رہے تھے؟ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اس خاتون کی یہ صحابیہ کی بات سن رہے تھے. اللہ تو سبھی علیم ہے, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے خاص دو صفات کا ذکر کیا تاکہ بندے کو یقین ہو کہ جب وہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا سنتا ہے اور بندے کا حال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہوتا ہے. تو جو ہمارے دل کا حال بھی جانتا ہے, ظاہر کا حال بھی جانتا ہے, جو ہماری فریاد بھی سنتا ہے, اس سے بڑھ کر کسی مسئلے کا حال کون پیش کر سکتا ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سماعت کی وسعت کا حال کیا ہے؟ سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں, سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام آوازوں کو سنتا ہے. ایک تکرار کرنے والی خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. میں کمرے کے کونے میں تھی, جبکہ ان کا کمرہ مسجد نبوی کے ساتھ ہی تھا, کونے میں تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے ساتھ ہی ان کا حجرہ تھا. اس کمرے کے کونے میں میں تھی. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے خاوند کی شکایت کر رہی تھی اور مجھے اس کی بات سنائی نہیں دے رہی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اللہ نے اس عورت کی بات سنی جو اس سے اپنے خاوند کے بارے میں تکرار کر رہی تھی. عثمان جی ذرا آپ یہ دیکھ لیں ذرا کہ لائیو اسٹریم ہم لائیو اسٹریم ہے کہ نہیں, کیونکہ کل کی طرح نہ ہو جائے نا. ذرا دیکھ کے مجھے کوئی بات نہیں, یہیں پہ بتا دیں, ایک جملے میں بتا دیں, کوئی بات نہیں, دیکھ لیتے ہیں. تو کیونکہ مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ ہم لائیو اسٹریم جا رہے ہیں, کنیکٹ نہیں ہو رہا ہے. تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کرتے ہیں, کہنے کو یہ صرف تین لفظ منہ سے نکلے ہوئے ہیں لیکن اس کا امپیکٹ پورے خاندان پر پڑتا ہے اور خود اس انسان پر بھی. تو اس لیے بیوی کو تو چھوڑ دیا گیا, ظاہر ہے اس کا تو کوئی قصور نہیں, لیکن یہاں کے اوپر جرمانہ عائد کر دیا گیا. اچھا پلیز میوٹ یور ٹیلی فون, اپنے فون میوٹ کر دیں. گھروں سے آوازیں آ رہی ہیں اور سب یہ جو ہے سنائی نہیں دے رہا ہے نا, جو بھی ہمارا جو درس جا رہا ہے. تو آپ میوٹ کر لیں پلیز بہنوں. ہاں پلیز میوٹ کر دیں ان کی بیویاں. جی جی میوٹ کر دیں تو سب آسانی سے سن سکتے. تو ان کی بیویاں اچھا نہیں, یہ کلک کلک ہمارے فون میں ہے, ٹک ٹک نا, یہ ٹک ٹک کی جو آواز ہے وہ فون میں ہے. آج ہمارے فون میں یہ آواز ہے سب کے. ان کی بیویاں ان کی مائیں نہیں ہیں, ان کی مائیں تو وہی ہیں جنہوں نے ان کو جنم دیا ہے. یہ لوگ ایک سخت ناپسندیدہ اور جھوٹی بات کہتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر فرمانے والا ہے, یعنی بندوں کی ایسی باتوں سے اللہ تعالیٰ درگزر فرما دیتا ہے اگر وہ شرمندہ ہوں اور معافی چاہیں. تو اللہ تعالیٰ درگزر فرما دیتے ہیں اگر شرمندہ ہو جائیں.
جو لوگ اپنی بیویوں سے اظہار کریں پھر اپنی اس بات سے رجوع کریں جو انہوں نے کہی تھی تو قبل اس کے کہ دونوں ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں ایک غلام آزاد کرنا ہوگا. اس کا اظہار کا کفارہ کیا ہے؟ ایک غلام آزاد کرنا, جو اگر جو کہ آج کے دور میں تو شاید لاکھوں میں اس کی قیمت ہو. اس سے تمہیں نصیحت کی جاتی ہے, یعنی نصیحت صرف زبانی نہیں پریکٹیکل پنشمنٹ کی شکل میں نصیحت ہے, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. اور جو شخص غلام نہ پائے, جیسے کہ آج کل تو غلام ہی نہیں, تو وہ دو مہینے کے پے در پے روزے رکھے. ایک اگر روزہ بیچ میں چھوٹ گیا تو دوبارہ سے کاؤنٹنگ شروع ہوگی, یعنی نئے سرے سے روزہ رکھنا ہوگا. قبل اس کے کہ دونوں ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں اور اس پر بھی قادر نہ ہو وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے اور ہر مسکین کو دو مد یعنی نص سا سوا کلو گندم کے برابر تاکہ وہ پیٹ بھر کے کھانا کھا سکے. یہ حکم اس لیے دیا جا رہا ہے کہ تم اللہ اس کے رسول پر ایمان لاؤ, یعنی عمل کرنے کر کے دکھاؤ, یعنی عمل کر کے دکھاؤ, یعنی عمل کر کے دکھاؤ اور اپنے ایمان کا عملی ثبوت. اور ظاہر ہے جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے, وہ ان کی ہر بات مانے گا. اور اگر اس سے کوئی غلطی ہو گئی, فیوز ہو گیا, غلطی ہو گئی گھر میں, تو توبہ کا طریقہ بھی وہیں سے پوچھے گا. اور جب توبہ کا طریقہ بتایا جائے گا اور اس میں اگر کوئی جرمانہ عائد کیا جائے گا تو وہ بھی خوش دلی سے ادا کرے گا, کیونکہ وہ ایمان رکھتا ہے. یہ ایمان کا تقاضا ہے, یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں اور کافروں کے لیے دردناک سزا ہے. تو بس یہ تھا نا, اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس زمانے میں عرب معاشرے میں یہ ہوتا تھا کہ مرد اگر اپنی بیوی سے کہہ دے, مرد اپنی بیوی سے کہہ دے, فیس بک پر لائیو نہیں ہے, نہیں ہوں نا, اچھا چلے, کل بھی ایسا ہی ہوا تھا, ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر, چلو دعا. تو اپنے گھر کے فون اپنے فون میوٹ کر دیں پلیز, بہت آوازیں آ رہی ہیں. تو یہی دوسرا تو اصل میں یہ ہوتا تھا ان کے یہاں, یہ رواج تھا کہ اگر شوہر اپنی بیوی کو کہہ دے کہ تم میری ماں کی پیٹھ جیسی ہو تو کیا ہوتا تھا کہ وہ طلاق ہو جاتی تھی اور وہ عورت اس پہ حرام ہو جاتی تھی. تو وہ تو ایک صحابیہ کے شوہر نے کہہ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ اب میرے بچوں کا اور کیا ہوگا, میرے گھر بار کا کیا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتار دی کہ یہ تم لوگ جو ہے یہ پنشمنٹ ہے, غلام آزاد کرانا, روزے رکھنا, اور مسئلے کا حل نکال دیا. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں, یعنی ان کے احکامات کو نظر انداز کر دیتے ہیں, یعنی گھروں کے اندر میاں بیوی ایک دوسرے کو جو جی چاہتا ہے کہتے رہتے ہیں, 100 دفعہ طلاق دے کر پھر رجوع کر لیتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی حدود کی پرواہ نہیں کرتے, وہ اسی طرح ذلیل و خوار کر دیے جائیں گے جس طرح ان سے پہلے کے لوگ ذلیل و خوار کیے جا چکے ہیں, رسوا کیے جا چکے ہیں, ہلاک کیے جا چکے ہیں. یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا انکار اور اس کو حقیر سمجھنا اور اس پر عمل نہ کرنا انسان کے لیے دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی کا باعث ہے. اور یہاں پر مخالفت کی بات آئی ہے, کتنی واضح ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی جو مخالفت ہے جو ہے اس میں انسان کے لیے ذلت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے احکام کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے ذلت اور خواری لکھ دی گئی ہے. ذرا سا ایک منٹ دیں تو میں تھوڑا سا, ایک منٹ دیں مجھے تو میں چیک کر لوں کیا ہے نا, ایک منٹ. کسی کے گھر میں اسپیکر کھلا ہوا ہے, میوٹ کر لیں پلیز اپنا, جی آواز آ رہی ہے مستقل نا ان کے گھر سے, کسی کے جی مستقل آواز آ رہی ہے نا. اور کیا ہمارے فون میں بھی آپ لوگوں کو کیا لگ رہا ہے ٹک ٹک کی آواز ہے, تو کیا کرے, وہ بودر کر رہی ہے ٹک ٹک, نہیں ٹک ٹک تو اتنی بودر نہیں کر رہی, کوئی نہیں آواز تو کلیئر ہے, ٹک ٹک کی آواز, تو اسی کو کنٹینیو کرے نا کہ دوبارہ, ہاں اس کو کنٹینیو کرے ورنہ پھر دوبارہ سے سب لوگوں کو پھر دوبارہ کون آنا وہ رہے گا. خالہ بن سلبہ تھے ان کا نام, جی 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 جی, وہ ایسا ہوا کہ اتنا ڈسٹربینس تھا کہ آپ لوگوں کو سنائی نہیں دیا, یہ نام بھی پوری ڈیٹیل میں نے کر دی نا, ہاں جی جی جزاک اللہ خیر, جی بہت اچھا آپ نے بتا دیا, تو وہ سنائی نہیں دیا, اتنی گڑبڑ اتنی شور تھا نا کہ وہ گھروں سے بھی آوازیں آ رہی تھی,
تو اچھا تو اچھا اب ہم دیکھتے ہیں جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں یعنی ان کے احکامات کو نظر انداز کر دیتے ہیں یعنی گھروں کے اندر میاں بیوی ایک دوسرے کو جو چیز چاہے کہتے رہتے ہیں، 100 دفعہ طلاق دے کر پھر رجوع کر لیتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی حدود کی پرواہ نہیں کرتے، اسی طرح ذلیل و خوار کر دیے جائیں گے جس طرح ان سے پہلے کے لوگ ذلیل و خوار کیے جا چکے ہیں، رسوا کیے جا چکے ہیں، ہلاک کیے جا چکے ہیں، یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا انکار اور اس کو حقیر سمجھنا اور اس پر عمل نہ کرنا انسان کے لیے دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی کا باعث ہے، اور یہاں مخالفت کی بات واضح طور پہ بتا دی گئی کہ اللہ اور اس کے رسول کی جو مخالفت جو ہے اس میں انسان کے لیے ذلت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محفوظ کر رکھا ہے اور اللہ ایک ایک چیز پر شاہد ہے، یعنی انسان اللہ کی نافرمانیاں کیے جاتا ہے اور بھولتا چلا جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نہیں اللہ تعالیٰ اور بھولتا چلا جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نہیں بھولتے، وہ انسان کو اس کے کیے کی جزا ضرور دیں گے، کیا تم کو خبر نہیں کہ زمین اور آسمان کی ہر چیز کا اللہ کو علم ہے، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ 3 آدمیوں میں کوئی سرگوشی ہو اور ان کے درمیان چوتھا اللہ نہ ہو، یعنی 3 لوگ چپکے چپکے جو باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو ان تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی 5 آدمیوں میں سرگوشی ہو اور ان کے اندر چھٹا اللہ نہ ہو، خفیہ بات کرنے والے، سیکرٹ باتیں کرنے والے، خواہ اس سے کم ہو یا زیادہ ہو، جہاں کہیں بھی ہو اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، پھر قیامت کے روز وہ ان کو بتا دے گا کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے، سب کچھ کھل کر ان کے سامنے آ جائے گا۔ وَإِذَا الصُّحُفِ نُشِرَتْ، جب صحیفے کھول کر رکھ دیے جائیں گے، نشر کر دیے جائیں گے، پبلش کر دیے جائیں گے، اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں سرگوشیاں کرنے سے منع کر دیا گیا تھا پھر بھی وہی حرکت کیے جاتے ہیں جس سے منع کیا گیا تھا، یعنی اشارہ ہے منافقین کی طرف جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آپ کے مشن کے خلاف اس کو نیچا دکھانے کے لیے اسے ختم کرنے کے لیے آپس میں سازشیں کرتے تھے، سرگوشیاں کرتے تھے، یہ لوگ چھپ چھپ کر آپس میں گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی باتیں کرتے ہیں، اب جب تمہارے پاس آتے ہیں تو تمہیں اس طریقے سے سلام کرتے جس طرح اللہ نے تم پر سلام نہیں کیا، یعنی سلام میں بھی ڈنڈی مارتے ہیں کیونکہ سلام کا مطلب ہے سلامت رہو اور وہ تو سلامتی چاہتے ہی نہیں، اور اپنے دلوں میں کہتے ہیں کہ ہماری ان باتوں پر اللہ ہمیں عذاب کیوں نہیں دیتا، ہماری فوری پکڑ کیوں نہیں ہوتی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دنیا میں ڈیل دیتا ہے تاکہ وہ خرابیاں کر لے اور اپنا برا ہوتا پروف کر لے تاکہ ایک ہی دفعہ جب پکڑ ہو تو پھر انہیں کوئی ریگریٹ نہ ہو، ان کے لیے جہنم ہی کافی ہے، اسی کا وہ ایندھن بنیں گے، بڑا ہی برا انجام ہے ان کا، یہ بات جو کہی گئی نا کہ وَإِذَا جَاءُوكَ حَيُّوكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ، تو اس میں ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے، اس آیت کو جو میں نے پڑھی، سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہودیوں میں سے کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا السلام علیکم، نعوذ باللہ، اے ابو القاسم آپ پر موت، السلام علیکم جب کہتے ہیں نا لام ہٹا کے تو اس کا مطلب ہوتا ہے موت ہو جائے، سلامتی کی بجائے سام کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعلیکم بس تو سید بس اتنا کہا، وعلیکم تو بس، تو سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا بلکہ تم پر موت اور ذلت ہو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ رضی اللہ عنہ بس زبان نہ بنو، کہنے لگی جو انہوں نے کہا ہے آپ سے تو آپ نے سنا نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں نے ان کے قول کو ان پر واپس نہیں کر دیا، ان کی بات انہی پر لوٹا نہیں دی، وعلیکم کہہ کر جو انہوں نے کہا میں نے کہا وعلیکم، کیونکہ انہوں نے کہا السلام علیکم تو آپ سسن میں کہا وعلیکم، انہوں نے کہا آپ پہ موت ہو نا تو سام کا مطلب ہوتا ہے موت، تو آپ سسن میں صرف وعلیکم کہا کہ تم کو بھی ہوئی، تو سلام بہت اچھی طرح سے بولنا چاہیے، السلام علیکم ٹھیک ہے نا، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اگر آگے نہیں بھی کہتی ہیں تو السلام بھی کہتے ہیں، اگر تو السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم آپ نے اکثر سنا ہوگا لوگ کہہ دیتے السلام علیکم، تو سام کا مطلب ہوتا ہے آپ پر موت ہونا، تو سلام کو پراپرلی ادا کریں نا سارے اس کے الفابیٹس، ایک روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد یہ آیت نازل کر دی، وَإِذَا جَاءُوكَ حَيُّوكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ، جب یہ واقعہ ہوا نا کہ جب یہودی نے آپ کو السلام علیکم کہا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی، یعنی وہ چھپ چھپ کر یا زبان پھیر کر جو باتیں کرتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں کھول دیتا ہے، آخرت میں تو یہ سب باتیں کھل کر رہیں گی، کچھ چھپایا نہیں چھپے گا،
یا ایھا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم آپس میں پوشیدہ بات کرو، یعنی چپکے چپکے کوئی بات کرو، تو گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی باتیں نہیں، یعنی سرگوشی گناہ کی بات، زیادتی کی بات، یعنی کسی انسان پر گناہ، اللہ کے حق میں کمی، زیادتی کسی انسان کے خلاف، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی بات، یہ تین چیزیں نہیں ہونی چاہیے سرگوشی میں، بلکہ نیکی اور تقویٰ کی باتیں کرو، اللہ اور اس اللہ سے ڈرتے رہو جس کے حضور تمہیں حشر میں پیش ہونا ہے. یہ سرگوشیاں تو ایک انسانی کام ہے، اور وہ اس کے لیے اور وہ اس لیے کی جاتی ہیں کہ ایمان لانے والے لوگ اس سے رنجیدہ ہوں، کیونکہ جب تین لوگوں میں سے دو آپس میں کانوں میں باتیں کرنے لگتے ہیں تو تیسرا شخص سمجھتا ہے کہ میں لیفٹ الون ہو گیا نا ایک محفل میں، اور اس کو اس کے دل پر بہت غم گزرتا ہے کہ یہ شاید میرے خلاف بات کر رہے ہیں، اگر میرے خلاف نہ ہوتی تو میرے سامنے کرتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جب تم تین آدمی ہو تو تیسرے ساتھی کو چھوڑ کر تم آپس میں سرگوشی نہ کیا کرو، ایسا کرنے سے اس کو رنج ہوگا. البتہ اگر لوگ آپس میں ملے جلے ہوں تو کوئی حرج نہیں ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور اللہ سے ڈرو، کیونکہ اصلاح کی بنیاد جو ہے وہ اللہ کا تقویٰ ہے. جب اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے، دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، تو پھر انسان ہر غلط کام چھوڑ سکتا ہے. اللہ کے ڈر کے بغیر کوئی چیز انسان کو صحیح معنوں میں سیدھا نہیں کر سکتی. پھر فرمایا، یہ تو ایک شیطانی کام ہے، یعنی کانوں میں باتیں کرنا، محفل میں بیٹھے ہوئے دو الگ ہو کے سرگوشیاں کریں، اور وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ ایمان لانے والے لوگ ان سے رنجیدہ ہوں، حالانکہ وہ اللہ کے اذن کے بغیر انہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. یعنی کبھی کوئی آپ کے خلاف سرگوشی کر بھی رہا ہو اور آپ دیکھ کر آنکھوں میں باتیں کرنے لگے آپ کو دیکھ کر، تو بھی اللہ پر بھروسہ کرے اور سوچے کہ یہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ سارا کنٹرول ہر چیز کا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم. اے اب یہاں مجلس میں بیٹھنے کے آداب بتا دیے گئے، جن میں سے پہلا ادب کیا ہے کہ انسان مجلس میں وسعت پیدا کرے، دوسروں کے لیے تنگی پیدا نہ کرے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم سے کہا جائے کہ اپنی مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو، یعنی دوسرے کے لیے، نئے آنے والے کے لیے جگہ بناؤ، تو کشادگی کر دیا کرو، اللہ تمہیں کشادگی بخشے گا. یعنی آپ دوسروں کو وسعت دیں تو اس کا ثواب، اس کی جزا ملے گی وسعت کرنے والے کو. کیونکہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ عموماً اگر آپ سفر کرتے ہیں جیسے جہاز میں، تو خیر وہاں تو سیٹ فکس ہوتی ہے، لیکن ٹرین ہے یا بس وغیرہ ہے یا کسی مجلس میں ہے، درس ہے، شادی ہے، پارٹی ہے، جب لوگ اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں نا، تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ کچھ اور لوگ آ گئے تو فوراً چوڑے ہونے لگتے ہیں، گود کا بچہ دوسری کرسی پر بٹھا لیتے ہیں اور اپنا بیگ تیسری کرسی پہ رکھ لیتے ہیں کہ کوئی اور قریب نہ بیٹھے، ہم خود ہی کھلے کھلے بیٹھے. تو اس چیز سے بچنا چاہیے، یعنی آنے والے کو ویلکم کرنا چاہیے. اگر جگہ نہیں بھی ہے تو بھی اپنا جیسر سمیٹ کر بتا دینا چاہیے کہ ہمارے دل میں سارے معاملات میں تنگی کا ذریعہ بنتی ہے، ہر چیز میں انسان تنگ ہونے لگتا ہے. تو جب تم سے کہا جائے کہ مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو، جگہ بناؤ، تو جگہ بنایا کرو، اللہ تمہیں کشادگی دے گا. اور جب تم سے کہا جائے کہ اٹھ جاؤ، تو اٹھ جایا کرو. میں دیکھتی ہوں، آپ دیکھیں کہ کتنا اچھا یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ ہماری ہمیں ہدایت دی ہے، ہر جگہ ہماری رہنمائی فرمائی ہے، اٹھنا، بیٹھنا، سونا، جاگنا، مجلس سے آداب، سبحان اللہ. یعنی اگر راستے میں بیٹھ جاتے ہو تو آ کر انتظامیہ اٹھائے کہ ایسے اٹھ جائیں تو مائنڈ نہ کیا کرو. کیونکہ عام طور پر جب لوگ اندر آتے ہیں پہلی دفعہ کسی مجلس میں شریک ہونے کے لیے، تو ان کو ادب آداب نہیں پتا ہوتے کہ کہاں بیٹھنا ہے، کہاں کھلی جگہ ہے، کہاں زیادہ مناسب ہے. وہ شرم کے مارے کیا کرتے، پیچھے ہی راستے میں بیٹھ جاتے چاہے جگہ ہو نہ ہو. تو ایسی صورت میں جب انتظامیہ ان کو اٹھاتی ہے تو پھر وہ مائنڈ کرتے کہ یہ لوگ تو بڑے ہی بد اخلاق ہیں، کہیں بیٹھنے ہی نہیں دیتے. تو ایسی صورت میں انسان خود ہی دیکھ کر بیٹھنا چاہیے، نہ کہ دوسروں کو بلیم کرنا چاہیے. خلاصہ یہی ہے کہ کسی کے لیے تکلیف کا باعث انسان نہیں بنے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلقے کے درمیان بیٹھنے والے شخص پر بھی لعنت کی ہے. یعنی مثلا کچھ لوگ اگر سرکل بنا کر بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں تو درمیان میں کوئی آ جائے
تو ایسے شخص پر لعنت کی گئی ہے. تو اس طرح آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی کسی کو کسی کی جگہ سے نہ اٹھائے اور اس کی جگہ خود نہ بیٹھ جائے بلکہ وسعت پیدا کرو اور دوسروں کو جگہ دو. پھر اسی طرح کسی کی سیٹ پر نہیں بیٹھنا چاہیے. اگر کوئی اپنا بیگ رکھ کے گیا ہے مثلا واش روم گیا ہے یا کسی کام کے لیے گیا ہے تو کیا کرے کہ ہم لوگ کیا کرتے نا اکثر دیکھا ہوگا کہ وہ بیگ اٹھایا اور خود بیٹھ گئے. تو یہ حرکت بھی نہیں. کوٹ پڑا ہوا ہے تو کوٹ اٹھایا کرسی سے خود بیٹھ گئے. تو یہ حرکت بھی نہیں کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان اپنی نشست کا زیادہ حقدار ہے. ہر ایک کو اپنی جگہ کے اوپر بیٹھنے کا حق ہے. اگر وہ وہاں سے اٹھ کر چلا جائے اور پھر واپس آئے تب بھی وہی اس کا زیادہ حقدار ہے. یعنی وہی بیٹھے گا جو پہلے اس سیٹ پہ بیٹھ چکا تھا. یعنی کتنی تفصیل سے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب آداب سکھا دیے. پھر اسی طرح مسجد میں کشادگی پیدا کرنے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو شخص کسی مسجد میں آئے اور اس کے لیے جگہ کھلی کی جائے تو اسے چاہیے کہ وہ بیٹھ جائے کیونکہ اسے اللہ نے اس کے ساتھ عزت بخشی ہے. اللہ ہی نے دوسروں کے دلوں میں ڈالا ہے کہ اس کو جگہ دیں اور اس کے مسلمان بھائی نے اسے عزت دی ہے. اگر اس کے لیے کشادگی نہ کی جائے کوئی جگہ نہیں دے رہا تو پھر وہ ادھر ادھر معلوم کرے کہ کہاں جگہ موجود ہے اور پھر جہاں جگہ پائے وہاں جا کر بیٹھ جائے. پھر فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم تم میں سے جو لوگ ایمان رکھنے والے ہیں اور جن کو علم بخشا گیا ہے اللہ ان کو بلند درجے عطا کر فرمائے گا. والذین اوتوا العلم درجات یعنی کسی کو اگر جگہ کہیں نہیں ملی اس کو واپس جانا پڑا. بعض اوقات کیا ہوتا ہے آپ کہیں جاتے ہیں ٹکٹس ہوتے ہیں ہاؤس فل ہو جاتا ہے تو ٹکٹس بند ہو چکے ہوتے ہیں یا ہر چیز جو ہے پیک ہو چکی ہوتی ہے دروازے بند ہو چکے ہوتے ہیں تو انسان بھی اپنی بے عزتی محسوس کرتا ہے جیسے مجھے کسی نے دھتکار دیا. کبھی کبھی ایسی صورت حال پیش آ جاتی مثلا آپ حرم میں جا رہے ہوتے ہیں تو آگے سے ایک دم دروازہ بند کر دیا جاتا ہے تو اب تو باقاعدہ کاؤنٹنگ بھی آتی نا وہ آپ گیٹ میں داخل ہو تو اوپر وہ ایک بورڈ سا الیکٹریکل رکھا ہوتا ہے جس میں کاؤنٹنگ بھی ہوتی ہے اور یہ بھی لکھا ہوتا ہے اور ریڈ سے وہ لکھا ہوتا نشان ہوتا ہے کہ آپ یہ والا دروازہ حرم کا یہ جگہ یہاں کی فل ہو گئی ہے. تو ایسا بھی ہوتا ہے تو کیا کرنا چاہیے اندر جگہ نہیں ہے تو لوگ جو ہے ایسا کرنا چاہیے کہ رک جانا چاہیے. بعض اوقات کسی خاص وجہ سے کوئی کام بھی ہو رہا ہوتا ہے نا مسجد میں یا حرم شریف میں تو اندر جانا منع کر دیا جاتا ہے تو ایسے میں دروازے پر کھڑے ہو کے لڑائی جھگڑا نہیں شروع کر دینا چاہیے کہ ہمیں کیوں اندر نہیں دیا جا رہا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جتنے لوگ گئے ہیں خاص طور پر رمضان میں نے دیکھا ہے کہ پھر وہ لوگ بحث مباحثے کرتے ہیں دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں زبان ان کی آ بھی نہیں رہی ہوتی ہے. تو سمجھ سے کام لینا چاہیے نا کہ اگر فل ہو گیا ہے جگہ نہیں ہے تو پھر بحث مباحثے نہیں کرنے چاہیے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو جب تم رسول سے تخلیے میں اکیلے میں بات کرو تو بات کرنے سے پہلے کچھ صدقہ دو. اب یہ ہوا کہ کچھ لوگ ہر وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنا چاہتے تھے اور اکیلے میں بات کرنا چاہتے تھے اس سے آپ کی باقی بہت سے کام متاثر ہوتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے صدقہ رکھ دیا تاکہ لوگ جو چاہیں ایک ادب سیکھ جائیں. اب ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو سب کے لیے اللہ کے رسول تھے اور ہر ایک کی زندگی میں کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے. اب اگر ہر شخص الگ اپنا پرائیویٹ ٹائم لیتا تو پھر آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے جو باقی فرائض ہیں ذاتی عبادات سے لے کر تعلیم دینے کا جنگ و جہاد میں حصہ لینے کا کام کب ہوں گے اور مسلمانوں کی عمومی طور پر فلاح و بہبود کے جو کام ہیں ان کے لیے سوچ بچار کب ہو سکے گی. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ آیت اتاری کہ اب کوئی الگ نہیں ملے گا جو ملنا چاہے گا وہ پہلے صدقہ پیش کرے گا تاکہ اس کو کٹ ڈاؤن کیا جائے. اب یہ ہوا کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو اسی وقت ایک معاملے کے بارے میں دریافت کرنا تھا تو کہتے کہ میں پہلا شخص ہوں جس نے اس آیت پر عمل کیا اس سبحان اللہ. اس کے بعد یہ آیت منسوخ بھی ہو گئی تھی کیونکہ اصل میں تو صرف سکھانا مقصود تھا. تو اس لحاظ سے وہ اپنی خوش قسمتی سمجھتے کہ میں نے صدقہ دیا اور بات کر لی. یہ تمہارے لیے بہتر اور پاکیزہ تر ہے البتہ اگر تم صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ پاؤ تو اللہ غفور الرحیم ہے. کیا تم ڈر گئے اس بات سے کہ تخلیے میں گفتگو کرنے سے پہلے تمہیں صدقات دینے ہوں گے؟ عموماً یہی ہوتا ہے نا کہ جب تک سب کچھ فری ملتا ہے تو ہم سب اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں. جو ہی کسی چیز میں کچھ ادا کرنا پڑے تو ہمارا ارادہ بدل جاتا ہے. تو پھر سوچ
سمجھتے ہیں کہ کوئی نیکی کر لے. اچھا اگر تم ایسا نہ کرو اور اللہ نے تم کو اس سے معاف کر دیا تو نماز قائم کرتے رہو, زکوٰۃ دیتے رہو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو. تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہوں نے دوست بنایا ایک ایسے گرو کو جو اللہ کا مغضوب ہے, یعنی یہود کی طرف اشارہ ہے جنہیں منافقین نے دوست بنا رکھا تھا کیونکہ ذہنیت ایک جیسی تھی. ہمیشہ دوستی لائک مائنڈیڈ لوگوں میں ہوتی ہے اور وہ نہ تمہارے ہیں نہ ان کے. ایسا خطرناک گرو جان بوجھ کر جھوٹی بات پر قسمیں کھاتے ہیں. اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے. بڑے ہی برے کرتوت ہیں جو وہ کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے جس کی آڑ میں وہ اللہ کے راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں. اس پر ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اللہ سے بچانے کے لیے ان کے مال کچھ کام نہ آئیں گے نہ ان کی اولاد. وہ تو دوزخ کے یار ہیں, اسی میں وہ ہمیشہ رہیں گے. جس روز اللہ ان سب کو اٹھائے گا وہ اس کے سامنے بھی اسی طرح قسمیں کھائیں گے جس طرح تمہارے سامنے کھاتے. جھوٹے لوگ ہر جگہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ سے کام چل جائے گا اور اپنے نزدیک یہ سمجھیں گے کہ اس سے ان کا کچھ کام بن جائے گا. خوب جان لو وہ پرلے درجے کے جھوٹے ہیں, یعنی منافق کی سب سے بڑی علامت جھوٹ ہی ہوا کرتی. شیطان ان پر مسلط ہو چکا ہے. اس نے اللہ کی یاد ان کے دل سے بھلا دی. وہ شیطان کی پارٹی کے لوگ ہیں. خبردار, وہ شیطان کی پارٹی والے ہی خسارے میں رہنے والے ہیں. یقیناً ذلیل تر مخلوقات میں سے ہیں وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کرتے. اللہ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب ہو کر رہیں گے. فی الواقع اللہ زبردست اور زور آور ہے. تم کبھی یہ نہ پاؤ گے کہ جو لوگ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والے ہیں وہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جنہیں اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی ہے, خواہ وہ ان کے باپ ہوں یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے اہل خاندان. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان سخت کر دیا ہے اور یہ اپنی طرف سے روح عطا کر کے ان کو قوت بخشی ہے. وہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور ان میں ہمیشہ رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. وہ اللہ کی پارٹی کے لوگ ہیں. خبردار, اللہ کی پارٹی والے ہی فلاح پانے والے ہیں, کامیاب ہونے والے ہیں. الحمدللہ سورۃ المجادلہ مکمل ہو گئی اور مجھے اس میں بات بہت پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے اس عورت کی بات سن لی اور فوراً جو ہے سورۃ المجادلہ سورت اتار دی. اب انشاءاللہ شروع کرتے ہیں سورۃ الحشر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا پارٹ ٹو ہے, اس میں ہم آگے پارا اپنا کنٹینیو کرتے ہیں. پارا نمبر 28 جو ہمارا چل رہا ہے سورۃ الحشر سے, یہ پارٹ ون ہمارا ہو گیا. دوسری جو ہماری ریکارڈنگ ہے پارٹ ٹو کی ہوگی.